बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एन टेस्ट स्पॉन्सर की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, आज जो एक मसला को थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। आजकल सोशल मीडिया, फेसबुक, व्हाट्सएप वगैरह पर एक खबर चल रही है कि हुकूमत 72,000 असातिज़ा को NTS के जरिए पार करने का मंसूबा बना रही है। तो इसका एक तज्जिया पेश कर लेते हैं। सबसे पहले इस खबर की तस्दीक कर लेते हैं कि आया ये खबर दुरुस्त है या कि गलत है। तो बाज़ ज़राए कहते हैं कि ये खबर गलत है। एप्टा के सदर अजीजुल्लाह खान कहते हैं कि ये 7 साल पुरानी खबर है, उसी को किसी ने सोशल मीडिया पर डाला हुआ है और ये बस शेयर होता गया है, एक ट्रेंड बन गया है कि हुकूमत 72,000 असातिज़ा को NTS के जरिए पारिख करने का मंसूबा बना रही हैं। लेकिन दूसरी तरफ कुछ हक़ाइक़ भी इसमें नज़र आ रही हैं कि ईद के बाद ऐसा होने वाला है। अब ये बात कि ये हुकूमत का ये फैसला, ये मंसूबा, आए ये दुरुस्त कदम है या कि गलत कदम है, इसके फ़वाइद क्या होंगे, इसके नुकसानात क्या हैं। इसके फ़वाइद बज़ाहिर इसके फ़वाइद ज़्यादा हैं टू कंपेयर इसके नुकसानात के। और हुकूमत मंसूबा ये बना रही है कि ईद के बाद NTS के ज़रिए पहले फर्स्ट स्टेप में प्राइमरी असातिज़ा जो कि 72,000 असातिज़ा है, उनका एक टेस्ट कंडक्ट करेगा। इसमें वो असातिज़े किराम शामिल नहीं होंगे जो NTS और ईटा के जरिए भर्ती हो चुके हैं। 2018 या इसके पहले भी जो NTS और ईटा के टेस्ट हुआ करते थे, उसके जरिए जो असातिज़े किराम भर्ती हो चुके हैं वो इस टेस्ट से मुस्तस्ना हैं, वो इस टेस्ट में शामिल नहीं होंगे। बाकी ये वो असातिज़ा किराम जो कि पुराने ज़माने में भर्ती हुए थे बग़ैर किसी टेस्ट और इंटरव्यू के, और ये आपको याद हो या ना, पिछले दौर में ऐसा हुआ करता था कि हर MPA और MNA के लिए अलहदा कोटा हुआ करता था। तो वो अपनी मर्जी के असातिज़ा किराम भर्ती कराया करते थे, चाहे वो इसके काबिल थे या कि नहीं। क्योंकि बाज़ ऐसे भी बातें सुनने में आई हैं कि एक उस्ताद को प्राइमरी टीचर आर्डर लिया गया और उस वक़्त वो टीचर अभी मैट्रिक पास ही नहीं था, तो MNA साहब ने कह दिया कि चलो कोई बात नहीं, मैट्रिक बाद में पास कर देना। उस वक़्त इसकी बुनियादी तालीम मैट्रिक थी। मैट्रिक पर असातिज़े किराम भर्ती हुआ करते थे प्राइमरी टीचर्स के। तो इस लिहाज को अगर देखा जाए तो अब जो वो असातिज़े किराम वो तकरीबन रिटायरमेंट के करीब है। किसी के 5 साल लेते हैं, 8-10 साल, तकरीबन 8-10 साल, 10 से 5, 2-3 साल, कुछ बस रिटायरमेंट होने वाले हैं, कुछ रिटायर हो चुके हैं। वो असातिज़े किराम इसमें शामिल हैं। और इसमें स्पेशली फीमेल जो है ना, उसकी तरफ अगर देखा जाए तो वो तो वाकई बहुत ज़्यादा। बाज़ फीमेल ऐसे हैं दूर दराज के इलाके हैं, जिस तरह बाजोवल और ये न्यूली मर्ज्ड डिस्ट्रिक्ट्स जो है ना, इसमें बाज़ स्कूलें ऐसे हैं जहाँ पर जो एक्चुअल जो टीचर, फीमेल टीचर होती है, वो खुद पढ़ा नहीं सकती, तो 4-5 हज़ार रुपये किसी को देकर अपनी जगह स्कूल भेज देती हैं। खुद हज़ारों, 70-80, 1 लाख तक सैलरी लेती हैं, लेकिन अपनी जगह किसी को 5-10 हज़ार रुपये देकर स्कूल में पढ़ाने भेज दिया करती हैं। तो इसी तरह के असातिज़ा के लिए ये टेस्ट वाकई होना चाहिए। और ये इस टेस्ट में जो असातिज़ा किराम 60% से कम मार्क्स लेंगे तो उसको गोल्डन हैंड शेक देकर फारिग कर दिया जाएगा। और गोल्डन हैंड शेक की अमाउंट जो है वो 10 लाख से शुरू होकर
اوپر جایا کرے گی. منیمم اس کی اماؤنٹ 10 لاکھ روپے تک ہے. لیکن ابھی یہ مکمل ڈیسائیڈ نہیں ہوا کہ کتنی اماؤنٹ دینی ہے. لیکن ابھی سوشل میڈیا پر جو اماؤنٹ گردش کر رہی ہے وہ 10 لاکھ سے کہتے ہیں کہ اس سے شروع ہوگی، اور جس کی جتنی سروس ہوگی اس طرح اس کو زیادہ اماؤنٹ ملے گی. تو ایک لحاظ سے اسی لیے یہ بہتر ہے کہ اس طرح ہو جائے. حکومت کے اس منصوبے کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. لیکن دوسرے سائڈ پر اگر دیکھا جائے تو ایک ٹیچر کو نکالنا ایسا ہے کہ ایک خاندان کی معاشی قتل کرنا ہے، پورے خاندان کی معاشی قتل کرنا ہے. ویسے بھی آج کل مہنگائی جو ہے نا بہت زور و شور پر ہے. اس مہنگائی کے دور میں اگر آپ ٹیچر کو فارغ کر لیتے ہیں تو اس کا مطلب ہوا کہ اس کے پورے خاندان کو آپ نے معاشی طور پر قتل کر دیا. ہاں، کچھ اساتذہ کرام ایسے ہوں گے کہ جن کے کچھ متبادل ذرائع ہوں گے، لیکن میکسیمم اساتذہ کرام ایسے ہیں کہ ان کا کوئی متبادل ذرائع نہیں ہوتے، اور ان کے بچے ابھی زیر تعلیم ہوتے ہیں، ابھی تعلیم حاصل کر رہے ہیں. تو ان کے لیے یہ تجربہ بہت مشکل ہے. اور یہ میں آپ کو یقین کے ساتھ کہتا ہوں، 100% نہیں بلکہ 200% میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر واقعی ان سے NTS کے ذریعے ٹیسٹ لیا گیا تو وہ اساتذہ کرام جو اس طرح جس طرح میں نے آپ کو بتایا اس طرح بھرتی ہوئے ہیں وہ ہارڈلی 5 to 10% کامیاب ہوں گے. 90% ٹیچر جو ہیں وہ پرانی ٹیچر وہ اس ٹیسٹ کو کوالیفائی نہیں کر سکیں گے. They will not get 60% marks. It will be very difficult for them to get 60% marks. ان کے لیے یہ بہت ہی مشکل ہوگا، کیونکہ NTS کا ٹیسٹ ویسے بھی ٹف ہوتا ہے. ان کے نام سے بس ویسے ہی پتہ نہیں کیا بات ہے، NTS سے لوگ گھبرا جاتے ہیں کہ NTS والے سے ٹیسٹ لیا کریں گے. اگر واقعی ٹیسٹ لیا گیا اور اس میں کسی قسم کے غفلے نہیں کرائے گئے تو 90% اساتذہ کرام، پرانے والے اساتذہ کرام جو ہے وہ ان کو آپ فارغ ہی تصور کر لیں. لیکن آئی تھنک ونس اگین کہ جس طرح کے ایپٹا کے صدر عزیز اللہ خان نے بتایا کہ یہ پرانی خبر ہے اور یہ کسی نے ویسے سوشل میڈیا پر ڈالا ہوا ہے، 7 سال پرانی خبر ہے، تو اس کو زیادہ سیریس نہیں لینا چاہیے. تو جو اساتذہ کرام واقعی وہ پرانے اساتذہ کرام ہیں اس کو سیریس آپ مت لیں. لیکن میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ کیا کریں، مطالعہ شروع کریں. پرائمری کلاس کے جو بکس ہیں، اسپیشلی سائنس، انگلش اور میتھمیٹکس، سائنس، انگلش، میتھمیٹکس، ان 3 بکس کو اچھی طرح سے ابھی سے اسٹڈی کرنا شروع کر دیں. اگر یہ بات صحیح ہو گئی تو پھر آپ کے لیے کافی مشکلات کھڑے ہو سکتے ہیں. اگر آپ نے مطالعہ کیا ہے تو پھر اتنا مشکل نہیں ہوگا. اور دوسری طرف جب اتنے اساتذہ کرام فارغ ہو جائیں گے تو اس کا مطلب یہی ہوگا کہ اتنے اسامیاں کریٹ ہو جائیں گی. تو جو بے روزگار ہیں اس وقت کے نوجوان جو واقعی قابل لڑکے ہیں، وہ کافی لوگ تو MPhil کیے ہوئے ہیں، PhD کے طلباء بھی ابھی فارغ ہیں، کینڈیڈیٹس ہیں، نوکریاں تو ویسے بھی نہیں مل رہی ہیں. تو ان کے لیے یہ ایک گولڈن چانس بن جائے گا. لیکن میں ذاتی طور پر یہ کہہ رہا ہوں کہ اللہ کرے کہ ایسا نہ ہو جائے. یہ 8-10 سال 5-6 سال ویسے بھی گزر جائیں گے، یہ پرانے اساتذہ کرام فارغ ہو جائیں گے اور نئے اساتذہ کرام جو ایٹا اور NTS کے ذریعے آ رہے ہیں یہ واقعی قابل ہیں. لیکن ابھی ان اساتذہ کرام سے کام لینا چاہیے. یہ بھی ایک بات یاد رکھیں، جو یہ ینگ لڑکے آ رہے ہیں نا، یہ سننے میں آیا ہے کہ ایک پرائیویٹ ٹیچر سے میں نے پوچھا کہ ہاں جو NTS والے ایٹا والے آئے ہیں تو کیسے ہیں، تو اس نے اتنے شکایت کی مجھے کہ وہ تو کلاس لے ہی نہیں رہے ہیں. ان کو نرسری پریپ 1-2 حوالہ کرو تو وہ کہتا ہے کہ یہ میرا کام نہیں ہے، میں تو ویسے بھی جانے والا ہوں. تو پلیز ایسا مت کیا کریں. اگر آپ ایک دفعہ بھرتی ہو گئے تو دل و جان سے پڑھائی کریں، اور یہ قوم کی مستقبل ہے. اس ویڈیو کو آپ لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں تاکہ باقی لوگوں کو بھی پہنچ جائے. تھینک یو فار واچنگ.